إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرين، دعاؤں سے متعلق شریعت میں کیا منع کردہ مسائل ہیں، اسی سلسلے کی ایک اور کڑی ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان رکھا ہے باب الزجر عن الاعتداء فی الدعاء، کہ دعا کرتے ہوئے کوئی مسلمان، کوئی انسان اپنی حدوں سے آگے بڑھ جائے. دعا کے جو آداب ہوتے ہیں، دعا کے آداب کی جو حدیں مقرر ہیں، اس سے اگر کوئی آگے نکل جائے تو شریعت نے بڑی سختی سے اس سے روکا ہے اور منع کیا ہے. اسے مؤلف حفظہ اللہ نے دو مختلف روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت ابو نعامہ کی ہے، کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے کو دعا کرتے ہوئے سنا. وہ دعا کر رہے تھے، اللہم انی اسألک القصر الابیض عن یمین الجنۃ اذا دخلتها، مانگ رہے تھے اللہ تعالی سے کہ اے اللہ، جب میں جنت میں چلا جاؤں تو جنت میں جیسے ہی داخل ہو جاؤں، اس کے دائیں جانب سیدھے طرف ایک سفید محل مجھے عطا فرما. یہ دعا جب انہوں نے سنی تو کہا، اے بنی سل اللہ الجنہ وتعوذ من النار، کہ اے میرے بیٹے، اللہ سے صرف جنت مانگ لو، جہنم سے پناہ مانگ لو، یہی کافی ہے. سل اللہ الجنہ، اللہ سے جنت کا مطالبہ کرو، وتعوذ من النار، اور جہنم کی آگ سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کر لو، کیونکہ میں نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے ہوئے سنا ہے، انہ سیکون فی ہذہ الامۃ قوم یعتدون فی الطہور والدعاء، کیونکہ میں نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ میری امت میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو پاکی صفائی کے مسائل میں غلو سے کام لیں گے، حد سے آگے نکل جائیں گے، اور دعا کے مسئلے میں بھی غلو سے کام لیں گے، حد سے آگے نکل جائیں گے. یہ روایت امام ابو داؤد اور ابن ماجہ نے صحیح سند سے روایت کی ہے، بیان کی ہے. ابو نعمہ کی ایک اور روایت ابن سعد سے ہے. ابن سعد کہتے ہیں کہ مجھ سے میرے والد نے سنا، میں دعا کر رہا تھا، اللہم انی اسألک الجنة ونعیمہا وبہجتہا وکذا وکذا، واعوذ بک من النار وسلاسلہا واغلالہا وکذا وکذا، یعنی میں دعا کر رہا تھا کہ اے اللہ، مجھے جنت عطا فرما، میں تجھے جنت کا مطالبہ کرتا ہوں، جنت کی نعمتوں کا مطالبہ کرتا ہوں، اور جنت کی خوشنمائی کا مطالبہ کرتا ہوں، اور یہ مانگتا ہوں، یہ مانگتا ہوں، یہ مانگتا ہوں، کافی چیزیں تذکرہ کی. اور میں نے یہ بھی دعا کی تھی کہ اے اللہ، مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے، میں تیرے پناہ مانگتا ہوں جہنم سے، جہنم کی بیڑیوں سے، جہنم کی زنجیروں سے، جہنم کی اس چیز سے، جہنم کی اس چیز سے، جہنم کی اس چیز سے. میں ایسے دعا کر رہا تھا، میرے والد نے مجھے سن لیا، کہا، یا بنی انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول سیکون قوم یعتدون فی الدعاء. میرے والد نے کہا کہ میرے بیٹے سنو، اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ میری امت میں یا کچھ ایسی قومیں آئیں گی، کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو دعا کے مسئلے میں غلو سے کام لیں گے، حدوں سے آگے بڑھ جائیں گے. فَإِيَّاكَ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ، تم ان لوگوں میں سے ہونے سے بچو، تم ویسے نہ بنو. اِنْ اُعْتِيتَ الْجَنَّةَ اُعْتِيتَهَا وَمَا فِيهَا وَإِنْ عُزْتَ مِنَ النَّارِ عُزْتَ مِنْهَا وَمَا فِيهَا مِنَ الشَّرِّ. کامن سینس ہے، سمجھنے کی بات ہے. انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ دیکھو، اگر تمہیں جنت دی جاتی ہے تو تمہیں جنت بھی مل گئی، جنت کی ساری نعمتیں بھی تمہیں مل گئیں، جنت میں یہ چاہیے، جنت میں وہ چاہیے، جنت میں وہ چاہیے، سب تو رہے گا ہی اس میں.
تمہیں جنت دے دی جائے گی تو جنت کی سب نعمتیں دے دی جائیں گی، اور تمہیں جہنم سے بچا لیا جائے گا تو جہنم کے ہر شر سے، ہر تکلیف سے بچا لیا جائے گا۔ اب تمہیں اللہ کے سامنے تفصیل بولنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے سامنے اتنے لمبے لمبے تفصیلات سنانے کی ضرورت نہیں ہے، بس اللہ سے جنت مانگو اور جہنم سے پناہ طلب کرو۔ یہ دو روایتیں مولوی حفظہ اللہ نے پیش کی ہیں، دوسری روایت بھی امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی بیان کردہ صحیح روایت ہے۔ تو اس میں جس بات کا ہمیں پتہ چلتا ہے وہ یہ ہے کہ دعا کے اپنے آداب ہیں، دعا کے اپنے اخلاق ہیں۔ بہت زیادہ بڑھ چڑھ کے تفصیل سے دعائیں کرنا، تفصیل سے مانگنا، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو جامع دعائیں، کامل دعائیں، اور ایسی دعائیں جو خاص طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ مبارکہ سے ثابت ہوں، زبان مبارک سے ثابت ہو، ایسی دعائیں اللہ کو بڑی پسند ہیں، ایسی دعائیں بندہ کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، اللہ تعالیٰ نے جو دعائیں قرآن مجید میں بتائی ہیں اور آپ نے ہمیں سکھائی ہیں، وہ بڑی جامع دعائیں ہیں، بڑی جامع دعائیں ہیں۔ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے، اس کی پابندی کر لے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز جو آپ کو مطلوب ہے، آپ کو چاہیے، وہ آپ کو عطا کر دے گا، اور ہر وہ چیز جس سے آپ بچنا چاہتے ہیں اس سے اللہ آپ کی حفاظت کر لے گا۔ بلکہ اس تفصیل سے تھوڑا سا ہٹ کر کے تھوڑا سوچیں، ایک صحابی آ کر کے اللہ کے نبی علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ اے نبی، یا رسول اللہ، بتائیں جب میں دعا کے لیے بیٹھوں تو آپ پر کتنا درود پڑھوں؟ پڑھا جتنا پڑھنا ہے پڑھو، کیونکہ احادیث آپ کو پتا ہوں گی کہ وہ دعائیں جس میں درود نہ ہو معلق ہو جاتی ہیں، جس میں اللہ کے نبی پر درود و سلام نہ ہو، کم از کم علیہ الصلاۃ والسلام کے الفاظ نہ ہو، وہ دعائیں لٹک جاتی ہیں، قبول نہیں ہوتی۔ تو پوچھا کتنا پڑھوں؟ کہا جتنا پڑھنا ہے، پاؤ حصہ دعاؤں کا درود کے لیے کر دوں؟ آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ کہا آدھا حصہ کر دوں؟ کہا کہ ٹھیک ہے۔ کہا کہ اس سے زیادہ کر دوں؟ حدیث کے مختلف الفاظ ہیں۔ مقصد جو بتانا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بار بار مطالبہ کر رہے تھے تو نے یہ کہا کہ ایک کام کرتا ہوں، میں پوری دعا صرف درود ہی کرتا ہوں، کچھ مانگوں گا نہیں، کچھ مانگوں گا نہیں، صرف درود میں پڑھتا جاؤں گا۔ تو نبی کریم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر ایسا مسئلہ ہے نا، تو دیکھو تمہاری جو جو فکر ہے، جو ٹینشن ہے، جو مسائل ہیں، سب پورے ختم ہو جائیں گے، اللہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا، صرف بندہ درود پڑھتا رہے، صرف بندہ درود پڑھتا رہے، ہاتھ اٹھائے درود پڑھے، درود پڑھ کے بند کر دے دعا، جو جو اس کے دل میں ہے، جو جو اس کی ضرورت ہے، جو جو وہ چاہتا ہے، جس کا وہ محتاج ہے، سب کے لیے اللہ کافی ہو جائے گا۔ اتنا ہی نہیں، بلکہ جو تمہارے گناہ ہیں، جو تمہاری غلطیاں ہیں، جو تمہارے اونچ نیچ کے مسائل ہیں، سب اللہ معاف بھی کر دے گا۔ ایک طرف سے معافی مکمل، دوسری طرف سے عطا مکمل، اللہ مکمل دے گا بھی اور مکمل مغفرت بھی کرے گا۔ تو یہ درود کی فضیلت میں آئی ہوئی حدیث ہے۔ مجھے یہ بتانا تفصیل مقصود نہیں ہے، لیکن بتانا یہ چاہتا ہوں کہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، اللہ تعالیٰ جانتا ہے آپ کے حالات کو۔ آپ اللہ کے سامنے اپنی ضرورت رکھ دیں کافی ہے، اپنی ضرورت رکھ دیں کافی ہے۔ اب جیسے کوئی بندہ اپنے بزنس کے لیے دعا مانگے تو تفصیل میں جائے کہ ایسا دکان ہو، اس انداز کا ہو، روڈ پہ نکڑ پہ ہو، لوگ ادھر سے آئیں، لوگ ادھر سے آئیں، ادھر سے دکھے، ادھر سے دکھے، آپ مختصر مانگ لیں نا، اللہ آپ کو دے گا سب کچھ۔ جیسے کسی کو اپنی پڑھائی کے لیے، اپنی کامیابی کے لیے دعا مانگنی ہے تو اس میں تفصیل سے مانگنے لگے، یا کسی کو کسی سے رشتے کا مسئلہ ہے تو رشتے کے مسئلے میں تفصیل میں داخل ہو جائے کہ ایسی چاہیے، ویسی چاہیے، یہ کرنے والی ہو، وہ نہ کرنے والی ہو، ایسی ہو، ویسی ہو۔ ضرورت نہیں، آپ اللہ سے خیر مانگ لو، آپ اللہ سے بھلائی مانگ لو، اللہ آپ کو دے گا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، مختلف دعائیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائیں، ان دعاؤں کا آپ اہتمام کریں۔ جامع دعائیں ہیں، جامع دعائیں ہیں، ہر خیر اللہ نے اس میں رکھا ہے، ہر شر سے نجات اللہ نے اس میں رکھی ہے۔ تو اعتداء یہ ہے، ظلم یہ ہے، زیادتی یہ ہے، حد سے آگے بڑھ جانا یہ ہے کہ آپ اللہ کو سکھائیں کہ اللہ مجھے ایسا دے، اللہ مجھے ایسا دے، اللہ مجھے اس سے بچا، اللہ مجھے اس سے بچا۔ اس تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، جیسا کہ صحابی نے یہاں پر کہا کہ ایاک ان تکون منہم، کہ تم ایسے مت بنو، اور حد سے آگے گزرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ قرآن کی آیت ہے، واللہ لا یحب المعتدین، حد سے آگے گزر جانے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے ہیں۔ اسی طریقے سے اعتداء فی الدعا کی کئی شکلیں ہیں، کئی شکلیں، کئی صورتیں ہو سکتی ہیں۔ اب اعتداء فی الدعا کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ نے جو چیز حرام کی وہ اللہ سے آپ مانگیں،
اللہ نے جو چیز آپ پہ حرام کر دی ہے وہ اللہ تعالیٰ سے آپ مانگیں، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں۔ دنیا میں مثال کے طور پر بعض چیزیں ناممکن ہوتی ہیں، جیسے بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا ارن اللہ جہرہ، ایک کام کرو موسیٰ، اگر تم نبی ہو نا، تم ایسے ہو نا، تو ایک کام کرو اللہ کو دکھا دو ہمیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، ہم اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیا ہوا؟ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ بِظُلْمِهِمْ، ان کے ظلم کی وجہ سے، ان کے ظلم کی وجہ سے اللہ نے عذاب میں مبتلا کر دیا ان کو، اللہ نے ان کو عذاب میں مبتلا کر دیا۔ تو حرام چیزوں کا مطالبہ اپنی دعاؤں میں نہیں کریں گے، پتا ہے کہ حرام ہے، پتا ہے کہ ناجائز ہے، تو ایسی صورت میں دعائیں کرتے جانا، حرام چیزوں کا مطالبہ کرنا، یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے، یہ اعتداء فی الدعاء ہے، یہ اعتداء فی الدعاء ہے۔ اور اسی طریقے سے دعاؤں میں جو حدوں سے آگے گزرنے کی بات ہے، ایک یہ بھی ہے کہ آپ آواز بلند کر کر کے دعائیں کریں، چیخ چیخ کے دعائیں کریں، زور زور سے دعائیں کریں، یہ چیزیں آپ کو مانگنا ہے نا۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں قرآن مجید میں، ادعو ربکم تضرعا وخفیہ، تم روتے گڑگڑاتے پوری عاجزی کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، آہستگی سے، خاموشی سے اللہ کو پکارو، خاموشی سے اللہ کو پکارو۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی سفر پہ تھے، حج کے سفر پہ، دیکھا لوگ زور زور سے زور زور سے دعائیں کر رہے ہیں، تلبیہ تو زور سے کہنا ہی ہے، صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ لبیک اللہم لبیک کہتے تو زور زور سے کہتے، یہاں سے تھوڑی دور گئے ہوتے کہ ان کے گلے بیٹھ جاتے تھے، تلبیہ زور سے کہنا چاہیے۔ لیکن دعاؤں کا مسئلہ، صحابہ نے زور زور سے دعائیں مانگی، اللہ کے نبی نے دیکھا تو کہا کہ سنو، تم کسی ایسے کو نہیں پکار رہے ہو جو بہرا ہوگا یا بہت دور ہوگا، تم اس کو پکار رہے ہو جو بہت قریب ہے تم سے، جو سنتا ہے سب باتیں۔ اربعوا علی انفسکم، اپنے آپ پہ رحم کرو، آہستہ سے مانگو، تو انسان کو آہستہ مانگنا چاہیے۔ وہی آداب یہاں پہ سکھائے کہ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، پوری ذلت کے ساتھ، پوری عاجزی کے ساتھ، پوری انکساری کے ساتھ، اور آہستگی سے، آہستگی سے اللہ سے مانگو، آہستگی سے اللہ تعالیٰ سے طلب کرو، کیونکہ جو بغیر عاجزی کے مانگتے ہیں، جیسے آگے باب آئے گا، جیسے کوئی اللہ سے کہتا ہے کہ اے اللہ اگر دیکھ دینا ہو تو دے دے، ایسے نہیں چلے گا، ایسی دعائیں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ انہ لا یحب المعتدین، جو عاجزی چھوڑ کر تکبر سے مانگے اللہ ایسا کو پسند نہیں کرتا، اور جو آہستہ مانگنے کے بجائے زور زور سے مانگے، چیخ چیخ کے مانگے، یہ چیزیں بھی اللہ کو پسند نہیں ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ اور اسی طریقے سے اعتداء کی جو مزید شکلیں ہیں، اس میں یہ بھی ایک شکل ہے، التنطع فی سؤال تفاصیل الامور، یعنی کسی بھی چیز کے مانگتے ہوئے، جیسے میں نے ابھی کہا تھا کہ تفصیل سے اس کے پورا ڈسکرائب کرتے ہوئے اس کو اللہ سے مانگے، آپ ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، آپ جو مانگے اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں، یہ زیادہ مناسب ہے۔ اور اسی طریقے سے دعاؤں میں سے کچھ دعائیں جو اعتداء ہیں، کچھ ایسے جملے دعا میں لائے جائیں جو سملر جملے ہوں، ایک جیسے جملے، ایک جیسے جملے، ویسے ہی آ کر کے جملہ ختم ہوتا ہو ہر دعا پہ، کچھ اللہ کے نبی سے ثابت ہیں، اس حد تک ٹھیک ہے۔ جیسے اللہم انی اعوذ بکا من قلب لا یخشع، شع عین ہے آخر میں، اللہم انی اعوذ بکا من قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع، عین آگئے آخر میں، ومن نفس لا تشبع، اور ودعاء لا يسمع، اللهم اني اعوذ بك من قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع، ایسی کچھ اور الفاظ ہیں، تو اس میں يخشع، يشبع، يسمع، ایک جیسے الفاظ ہیں، ایک دو ہو جائیں احادیث سے ثابت ہو تو چلے گا، اس کے بجائے پورے جملے ایسے ہی چل رہی ہے لائن جملوں کی، ایسے مقفع مسجع، جیسے اشعار پڑھ رہے ہیں، گویا اشعار میں کیا ہوتا ہے، آخر میں ایک جیسا ہوتا ہے، ہر شعر کے آخر میں ایک جیسا ہوتا ہے، گویا اشعار پڑھ رہے ہیں، تو ایسی دعائیں بھی اللہ کو پسند نہیں ہیں، ایسی دعائیں بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ تو یہ اعتداء فی الدعاء ہے، اعتداء فی الدعاء اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، سخت ناپسند ہے۔ اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو اسی سے تھوڑی سی ملتی جلتی ہے، میں اس کا بھی ذکر کر دوں، مؤلف نے ایک اور باب بتایا ہے، باب الزجر عن قول ان شئت عند الدعاء، دعا کرتے ہوئے اے اللہ دیکھ اگر تو مناسب سمجھے تو دے دے، اگر تو چاہے تو دے دے، ایسے نہیں مانگا جانا چاہیے۔ اس میں دو روایتیں پیش کی ہیں مؤلف نے، پہلی روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، بخاری مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جب تم میں سے کوئی اللہ سے مانگے تو جزمن مانگے، یقین سے مانگے، مانگے اللہ سے پورے یقین کے ساتھ کہ چاہیے ہی چاہیے، فلیعزم المسئلہ،
اور یہ نہ کہے اللہم ان شئت فاعطنی، اے اللہ اگر چاہے تو دے دے، اگر چاہے تو یہ راستہ آسان کر دے، اگر چاہے تو اسے شفا دے دے، ایسے نہیں. فَإِنَّهُ لَا مُسْتَقْرِحَ لَهُ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کوئی مجبور کرنے والا نہیں ہے، اللہ چاہ کے ہی سب کچھ کرتا ہے. اللہ نہ چاہے اللہ سے کوئی کروا لے، ایسے نہیں ہو سکتا. اللہ نہ چاہے مجبوراً اللہ کو کرنا پڑے، ایسا کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا اللہ تعالیٰ کی ذات سے. اللہ وہ ہے فعال لما یرید، جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے، جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے. تو اب جا کے اللہ کو بولیں گے دیکھ اللہ اگر تم مناسب سمجھے تو کر دے، ایسی دعائیں نہیں کی جاتی. ایک اور روایت ہے جو کہ بخاری مسلم ہی کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا یقولن احدکم اللہم اغفر لی ان شئت اللہم ارحمنی ان شئت لیعزم المسئلہ. تم میں سے کوئی ایسے دعا نہ مانگے اے اللہ اگر تو چاہے تو اس کو معاف کر دے، اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھ پہ رحم کر لے، ٹھیک لگے تو مجھ پہ رحم کرنا، ٹھیک لگے تو مجھے معاف کر لینا. بلکہ اسے لیعزم المسئلہ، جزمن یقین کے ساتھ اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہ سے طلب کرنا چاہیے. تو یہ دونوں حدیثیں ہمیں اسی بات کا پتہ دیتی ہیں کہ ہمیں اللہ کو اختیار دینے کی ضرورت نہیں، اسے اختیار حاصل ہے. وہ جو چاہے، جب چاہے، جیسا چاہے، جس کے ساتھ چاہے، جس حالت میں چاہے کرنے پر قادر، کوئی اس کا ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہے، کوئی اسے روکنے والا نہیں ہے. اور وہ نہ دینا چاہے تو کوئی اس سے نکلوا نہیں سکتا، وہ نہ دینا چاہے تو کوئی اس سے نکلوا نہیں سکتا. تو یہاں پر ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اپنی عاجزی کا پورا اظہار کریں، اپنی محتاجی کا پورا اظہار کریں. اللہ کو اچھا لگتا ہے جب کوئی بندہ آ کر اس کے سامنے اپنی عاجزی اختیار کرتا ہے، اپنی عاجزی دکھاتا ہے، اپنی فقیری اور محتاجی دکھاتا ہے، تو اللہ کو اچھا لگتا ہے. کیونکہ حقیقت میں ہی اللہ غنی ہے، اللہ بے نیاز، وہ دے تو کچھ ملے، وہ نہ دے تو کسی کو کچھ نہ ملے. تو اس کے سامنے جا کر کے تکبر، اس کے سامنے جا کر کے اپنے آپ کو بے نیاز ظاہر کرنے کی کوشش کرنا، یہ اللہ کے پاس نہیں چلے گا. ہو سکتا ہے دنیا میں کسی کے پاس چل جائے تو چل جائے. جیسے ہوتا ہے نا بعض اوقات کسی کی اولاد اگر تھوڑا سا باپ یا ماں کچھ کہہ دے تو رس جاتے ہیں، کھاتے نہیں ہیں، یا کچھ دو تو لیتے نہیں ہیں، کچھ دیر کے لیے چلتا ہے، ورنہ وہ جائے گا کہاں؟ آنا اسی کو والدین کے پاس ہے، جبکہ دنیا اس کے سامنے کھلی ہو سکتی ہے. نوجوان لڑکا ہو تو باہر جا کے کچھ بھی کر سکتا ہے وہ، لیکن وہ رشتہ اپنوں سے ہے، دکھاتا ہے کچھ. ویسے اللہ کے ساتھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں. اور یہ بھی انسان کو پتا ہے کہ اللہ خوش ہوتا ہے کہ اللہ سے بندہ زبردستی مانگے. اللہ سے مانگے تو پورے یقین کے ساتھ مانگے کہ تیرے والا ہے کون کہ جو مجھے دے سکے، تیرا والا ہے کون کہ جس کے سامنے میں ہاتھ پھیلا سکوں. تو یہ عزم مسئلے میں، سوال میں، دعاؤں میں، یہ جزم، یہ یقین، یہ پختہ ایمان کہ اللہ یقیناً دے گا، کیوں نہیں دے گا اللہ تعالیٰ. اور اللہ کو پسند آتا ہے کہ جیسے کوئی بندہ بیمار ہو، بیمار ہو، اللہ سے مانگے کہ اللہ تجھے مجھے شفا دینی ہی دینی ہے، تو نے مجھے صحت دینی ہی دینی ہے، مانگے اللہ سے. اللہ کو پسند آتا ہے، اللہ دیتا ضرور ہے، اللہ دیتا ضرور ہے. کیونکہ وہ تو وہ اللہ ہے کہ جو اٹھے ہاتھوں کو خالی لوٹانے سے شرماتا ہے، وہ تو وہ اللہ ہے جو خالی ہاتھ لوٹاتا نہیں کسی بندے کو. اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ مانگتا ہے، مانگتا ہے، اس سے چیز نہیں ملتی ہے تو مایوس نہ ہو کبھی وہ اللہ تعالیٰ سے. اگلے باب میں اور مزید تفصیل آئے گی اس کے تعلق سے. مانگتا ہے، مانگتا ہے تو کبھی مایوس نہ ہو. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی دعا کے قبول کرنے کی تین مختلف شکلیں احادیث سے ملتی ہیں. ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مانگی ہوئی چیز اسے دے دے گا، تو جو مانگا مل گیا، مسئلہ ختم. دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ چیز نہ دے لیکن اس دعا کے بدلے میں کوئی آنے والی مصیبت، بیماری، تکلیف، کوئی آفت ہوگی اس کو ہٹا دے گا، اور انسان کو پتا بھی نہیں چلتا، انسان کو پتا بھی نہیں چلے گا آنے والی کوئی تکلیف ہٹ جائے گی، کوئی مصیبت ہٹ جائے گی. کتنی مرتبہ ہوتا نہیں ہے کہ اچانک ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچ گیا، معاملہ بگڑتے بگڑتے سدھر گیا، بڑے نقصان سے بچ کے نکل گئے، بڑی بیماری سے آفت مل گئی، بڑے پریشان تھے، ٹیسٹ پازیٹو آ گیا، کچھ نیگیٹو نہیں آیا. کئی مرتبہ ہوتا ہے. ہو سکتا ہے دعاؤں کا نتیجہ ہو، ہو سکتا ہے دعاؤں کا نتیجہ ہو. یہ دوسری شکل ہے. تیسری شکل، اگر دعا بھی قبول نہیں ہوئی، آفتیں مصیبتیں بھی آ رہی ہیں، آزمائشیں بھی آ رہی ہیں، تو یاد رکھو اللہ آپ کی دعاؤں کو ضائع نہیں کرے گا. آخرت کا ذخیرہ بن رہی ہیں، آخرت کا توشہ بن رہی ہیں، آخرت کا ہے توشہ بن رہے. تین میں سے ایک تو ہونا ہی ہونا ہے. جس کو تینوں پتا ہوں کہ یا تو یہ ہوگا، یا تو وہ ہوگا، یا تو وہ ہوگا، وہ کبھی مانگنے سے بیزار نہیں ہوگا، وہ کبھی مانگ کے مایوس نہیں ہوگا.
اور کوئی مانگ مانگ کے تھکے گا نہیں کہ میں تو تھک گیا اللہ سے مانگتے مانگتے اللہ نے مجھے نہیں دیا نعوذ باللہ، یا پھر اس پہ اتر آئے گا دیکھ اگر مناسب ہے تو دے ورنہ تیری مرضی، اس پہ نہیں آئے گا بندہ، بندہ یقین سے مانگے گا، بندہ جذباً مانگے گا. وہی بات یہاں پر بتائی گئی ہے، الزجر عن الضعف في الطلب والتعليق المشيئة فإنه لا يتحقق استعمال المشيئة إلا في حق من يتوجه عليه الإكراه والله منزه عن ذلك. کہتے ہیں کہ اگر چاہو تو کر لو، دیکھو مناسب ہو تو کر لو، یہ اس کو بول سکتے ہیں جو مجبور ہوتا ہے، جس سے کوئی کچھ نکلوا لے سکتا ہے، جس سے کوئی کچھ نکلوا لے سکتا ہے، وہاں پر اللہ سے کوئی نکلوا نہیں سکتا. اور اسی طریقے سے جو کوئی یہ کہتا ہے کہ دیکھ اللہ اگر تو چاہے تو کر لے، یعنی معنی یہ ہوا کہ مجھے اتنی ضرورت نہیں ہے، دیکھ تو کرنا ہے تو کرو، نہ مجھے میں اس کا محتاج نہیں ہوں، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، گویا آپ اپنی بے نیازی اللہ کے سامنے ظاہر کر رہے ہیں، گویا آپ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے بے نیاز تصور کر رہے ہیں، گویا آپ کو کیئر نہیں ہے، اللہ دے تو ٹھیک ہے نہ دے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور ایسے اللہ کو پسند نہیں ہے. یہ تکبر کی ایک نشانی ہے، یہ تکبر کی ایک شکل ہے جو اللہ کو کبھی پسند نہیں آتی. اور اسی طریقے سے کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے، اذا دعا احدکم فلا یقل اللہم اغفر لی ان شئت، کہ جب تم میں سے کوئی آدمی دعا مانگے تو یہ مت بولے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو معاف کر دے، اسے عزمن جذبن اللہ سے مانگنا چاہیے. ولیعظم الرغبہ، کہتے ہیں کہ اس کو اپنی امیدیں بڑھانی چاہیے، اس کو اپنی امیدیں بڑھانی چاہیے کہ اللہ ضرور معاف کرے گا، اللہ ضرور معاف کرے گا، اللہ ضرور معاف کرے گا، اس کے دل میں جو رغبت جو خواہش ہے وہ مزید بڑھنی چاہیے. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَتَعَاظَمُ شَيْءٌ أَعْطَاهُ، کیونکہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جو بھی اللہ تعالیٰ دے دے اللہ کو کوئی بڑا نہیں ہے، وہ جو بھی اللہ دے دے، جتنے بڑے گناہ بھی اللہ معاف کر دے اللہ کے لیے کچھ بڑا نہیں ہے، اللہ کے لیے کچھ بڑا نہیں ہے، وہ کچھ بھی کرنے پہ قادر ہے، وہ کچھ بھی کرنے پہ قادر ہے، تو اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. تو گویا اس میں کیا ہوتا ہے کہ گویا ہم اللہ سے ایک حسن ظن رکھے ہوئے ہیں، اور احادیث میں آتا ہے کہ بندہ جیسا گمان میرے ساتھ رکھے میں ویسا اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں، حسن ظن رکھے گا میں اچھا پیش آتا ہوں، برا گمان کرے گا میں اسے چھوڑ دیتا ہوں، جا اپنا دیکھ لے. تو معزز حاضرین، دعاؤں کے آداب میں سے یہ ہے کہ بندہ کبھی اللہ پہ نہ چھوڑے بلکہ اللہ سے مانگے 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 مانگتا رہے، اللہ تعالیٰ کو مانگنا پسند ہے، اور جو جتنا یقین سے اللہ سے مانگے اللہ اتنا ہی خوش ہوتا ہے، اور اللہ اسے یقیناً دے گا، اگر وہ نہ ملے آفتوں سے بچے گا، اگر وہ نہ ہو اللہ آخرت میں اس کے لیے اس کی دعاؤں کو ذخیرہ بنا دے گا. اب انشاءاللہ اگلے درس میں جو دعائیں ہوں گی، بعض لوگوں کا ہوتا یہ ہے کہ بعض لوگ دعاؤں میں جلد بازی کرتے ہیں، جلد بازی کیسے ہوتی ہے اور دعاؤں کی بعض مخالفتیں ہوتی ہیں یہ کیسے ہوتی ہیں، انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفر و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.